नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी मोअज़्ज़ज़ माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 23 का तर्जुमा, लफ्ज़ी तर्जुमा और तशरीह इंशाअल्लाह हमने पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिहि वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिक़ीन। व इन वाव और इन अगर, कुंतुम हो तुम, फ़ी रैबिम शक में, मिम्मा उससे, नज़्ज़लना जो हमने उतारा, अला अब्दिना अपने बंदे पर, फ़अतू तो पस तुम ले आओ, बिसूरतिम एक सूरत में, मिस्लिही इसके मिसल कोई सूरत ले आओ, वदउ और तुम बुलाओ, शुहदाअकुम अपने गवाहों को भी साथ, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के अलावा और जितने तुम्हारे गवाह हैं उनको भी बुलाओ तुम, इनकुन तुम स्वादिकीन अगर तुम सच्चे हो। व इन लम तफ़ालू, आगे आयत नंबर 23 में है, व इन लम तफ़ालू बस अगर तुम ऐसा नहीं कर सकते, वलन तफ़ालू और हरगिज़ तुम ऐसा नहीं कर सकोगे, फ़त्तकुन नारा तो बचाओ तुम अपने आप को, अन्नारा आग से, अल्लती वो आग, वक़ूदुहन नासु के जिसका ईंधन लोग हैं, वल हिजारा और पत्थर हैं, उइद्दत लिल काफिरीन और जो काफिरों के लिए तैयार की गई है। व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना, अब इसमें ये जो दो आयतें हैं सूरह बकरा की आयत नंबर 23 और 24, इनसे पहली दो आयतों में तौहीद का इस्बात था और इन दोनों आयतों में रिसालत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्बात है। वो हिदायत जो कुरान लेकर आया, इसके दो अमूद हैं, नंबर 1 तौहीद, नंबर 2 रिसालत। पहली दो आयतों में अल्लाह ताला के चंद महसूस काम जिक्र करके तौहीद साबित की गई और इन दो आयतों में अल्लाह ताला का कलाम पेश करके हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत साबित फरमाई गई। और जो साबित करने का तरीका है दोनों का एक ही है। पहली दो आयतों में चंद ऐसे काम जिक्र थे जो अल्लाह ताला के अलावा कोई नहीं कर सकता था, मसलन ज़मीन और आसमान का पैदा करना और आसमान से पानी उतारना और पानी से फल फूल पैदा करना। खुलासा इस्तदलाल ये है कि जब ये काम अल्लाह के सिवा कोई दूसरा नहीं कर सकता तो इबादत का मुस्तहिक भी अल्लाह के अलावा कोई दूसरा नहीं हो सकता। और इन दोनों आयतों में एक ऐसा कलाम पेश किया गया जो अल्लाह ताला के सिवा किसी दूसरे का नहीं हो सकता। ना कोई इंसान, फ़र्द या जमात इसकी मिसाल और नज़ीर ला सकती है। जिस तरह ज़मीन और आसमान की बनावट, पानी बरसाने और इससे फल फूल निकालने से इंसानी ताकत का आजिज़ होना इसकी दलील थी कि ये काम सिर्फ़ अल्लाह ही का है। इस आयत में कुरान ने पूरी दुनिया के इंसानों को खिताब करके चैलेंज दिया गया कि अगर तुम इस कलाम को अल्लाह का कलाम नहीं बल्कि किसी इंसान का कलाम समझते हो तो तुम भी इंसान हो, तुम्हें भी ऐसा कलाम पेश करने पर कुदरत होनी चाहिए। पूरा कलाम तो क्या, तुम इस कलाम के एक छोटे से टुकड़े की मिसाल भी बनाकर दिखला दो तो बड़ी बात है। और इस पर तुम्हारी मज़ीद आसानी के लिए तुम्हें यह कहा जा रहा है कि तन्हा कोई आदमी ये काम ना करे, तुम्हें अख्तियार है कि तुम पूरे जहां में से जिसको अपना मददगार बनाना चाहो बना सकते हो और एक बैनुल आलमी कॉन्फ्रेंस करके इस कुरान की छोटी सी सूरत की मिसाल भी बना लो। फिर इसी पर भी बस नहीं, दूसरी आयत में इनको गैरत दिलाई गई कि तुम्हारी मजाल नहीं कि इस जैसी एक सूरत बना सको, और फिर अजाब से डराया कि जब तुम इस कलाम की मिसाल बनाने से अपना इज्जत महसूस करते हो, ये साफ इसकी दलील है कि ये इंसान का कलाम नहीं बल्कि ऐसी हस्ती का कलाम है जो तमाम मखलूक से माफूक और बुलंदोबाला है, जिसकी कुदरत कामिला सब पर हावी है। तो फिर इस पर ईमान न लाना अपने हाथों जहन्नम में अपना ठिकाना बनाना है। हासिल ये है कि इन दोनों आयतों में कुरान करीम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आला मौजिज़ा बतलाकर आपकी रिसालत और सच्चाई का सबूत पेश किया गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजिज़ात तो हज़ारों हैं और बड़े बड़े हैरत अंगेज़ मौजिज़े हैं, लेकिन उन सब में से इसी जगह आपके इल्मी मौजिज़े को यानी कुरान के जिक्र पर इत्तफ़ाक़ करके ये बतलाया गया कि आपका सबसे बड़ा मौजिज़ा कुरान है। और इस मौजिज़े को अंबिया इस्लाम के आम मौजिज़ात में भी एक ख़ास इम्तियाज़ हासिल है। आम दस्तूर ये है कि हर नबी और रसूल के साथ अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत कामिला से कुछ मौजिज़ात ज़ाहिर फरमाए।
مگر یہ معجزات ان رسولوں کے ہاتھوں ظاہر ہوتے ہیں اور انہی کے ساتھ پھر ختم بھی ہو جاتے ہیں۔ مگر قرآن حکیم ایسا معجزہ ہے جو قیامت تک باقی رہنے والا ہے۔ اور یہاں کوئی کہہ سکتا تھا کہ ہمارا عاجز ہو جانا تو اس کی دلیل نہیں ہو سکتی کہ سبھی انسان عاجز ہیں، ہو سکتا ہے کوئی دوسرا آدمی یا جماعت یہ کام کر لے۔ اسی لیے ارشاد فرمائے وَادْعُوا شُهَدَاءَکُمْ اِن کُنتُم صادقین، وَادْعُوا شُهَدَاءَکُمْ اِن کُنتُم صادقین، اپنے گواہوں کو بھی بلاؤ اگر تم سچے ہو۔ اور دوسری آیت میں پھر ان کو ڈرایا گیا کہ اگر تم یہ کام نہیں کر سکتے تو پھر جہنم کے لیے تیار ہو جاؤ، تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تمام انبیاء علیہ السلام کے معجزات صرف ان کی حیات تک معجزے ہوتے ہیں، لیکن قرآن کا معجزہ ایسا معجزہ ہے جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی اس کی حیثیت باقی ہے۔ آج بھی ایک اتنا مسلمان ساری دنیا کے اہل علم اور دانش کو للکار کر دعویٰ کر سکتا ہے کہ اس کی مثال پہلے نہ کوئی لا سکے اور نہ آج لا سکتے ہیں۔ اگر کسی میں ہمت ہے تو پیش کر کے دکھلائے۔ شیخ جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ مفسر جلالین میں اپنی کتاب خصائص کبریٰ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزوں کے متعلق باحوالہ حدیث لکھا ہے کہ قیامت تک باقی ہیں یہ۔ ایک قرآن کا معجزہ، یعنی دو معجزے جو ہیں وہ قیامت تک باقی ہیں۔ ایک قرآن کا معجزہ اور دوسرے یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دریافت کیا، یا رسول اللہ، ایام حج میں تینوں جمرات پر لاکھوں آدمی 3 روز تک مسلسل کنکریاں پھینکتے ہیں، پھر کوئی ان کنکریوں کے ڈھیر کو یہاں سے اٹھاتا بھی نظر نہیں آتا۔ ایک مرتبہ پھینکی ہوئی کنکری کو دوبارہ استعمال کرنا بھی ممنوع ہے، اس لیے ہر حاجی اپنے لیے مزدلفہ سے نئی کنکریاں لے کر آتا ہے۔ اب اس کا تقاضا تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ جمرات کے گرد ایک ہی سال میں پورا ٹیلہ لگ جاتا جس میں جمرات چھپ جاتا، چند سالوں میں جمرات کے بجائے وہاں پر پہاڑ نظر آتا۔ لیکن آن صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں ایسا ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے کہ جس شخص کا حج قبول ہو اس کی کنکریاں اٹھا لی جائے۔ تو اب وہاں پر اس جگہ صرف ان بد نصیبوں کی کنکریاں باقی ہیں جن کا حج قبول نہیں ہوا، اس لیے اس جگہ پر پڑی ہوئی کنکریاں بہت کم نظر آتی ہیں۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو یہاں پورا پہاڑ کھڑا ہو جاتا۔ یہ مشاہدہ ہر زمانے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق اور آپ پر ایمان لانے کے لیے کافی ہے۔ سنا ہے یہاں سے اب کنکریاں اٹھانے کا کچھ انتظام ہو رہا ہے، مگر جو 1300 برس تک کا عمل ہے نا وہ اس مضمون کی تصدیق کے لیے کافی ہے، کیونکہ 1300 سال تک وہاں سے کنکریاں کسی نے بھی نہیں اٹھائی۔ پھر اس کے بعد فرمایا کہ اگر تم اس میں سچے ہو، اگر سچے نہیں ہو تو پھر جہنم کی آگ کے لیے تیار ہو جاؤ، اگر سچے ہو تو پھر لے آؤ مثال، اور اگر سچے نہیں ہو تو پھر کیا ہے، جہنم کی آگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اب اس پورے جو اس کا خلاصہ ہے، 2 آیتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ قرآن کے اس دعوے اور چیلنج پر صرف نہیں اکتفا کیا گیا، بلکہ انہیں ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ اگر تم یہ چیلنج نہیں قبول کر سکتے یا اس کے اوپر پورا نہیں اتر سکتے تو پھر جہنم کی آگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ وقودها الناس والحجارہ، جو آیت نمبر 23 میں اگلے پیج پر بیان ہوا، وقودها الناس والحجارہ، کہ جس کا ایندھن پتھر اور انسان ہے، اعدت للکافرین، اور جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ خلاصہ کلام یہ کہ قرآن کے اس دعوے اور چیلنج پر صرف یہی نہیں کہ پورے عرب نے ہار مان لی اور سکوت کیا، بلکہ اس کے بے مثل اور بے نظیر ہونے اور اپنی عاجزی کا کھلے طور پر انہوں نے اعتراف بھی کیا۔ اگر یہ کسی انسان کا کلام ہوتا تو اس کی کوئی وجہ نہ تھی، بلکہ سارا عرب جو ہے نا، ساری دنیا جو ہے وہ اس کی مثل لانے سے عاجز ہو جاتی ہے، کوئی بھی اس کی مثال لانے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہوا۔ اسی سلسلے کا ایک واقعہ یہ ہے کہ عرب کے سردار سعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آن صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اقرار کیا، ہم نے خام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر کے اپنے رشتے ناطے توڑے اور تعلقات بھی خراب کیے۔ میں تو یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ وہ بلا شبہ اللہ کے رسول ہیں، ہرگز جھوٹے نہیں ہیں، اور جو کلام وہ لائے ہیں وہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا۔ تو یہاں دیکھیں مخالف ٹیم تھی، انہوں نے خود اقرار کیا کہ یہ قرآن جو ہے یہ کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا اور نہ یہ نبی جھوٹا ہو سکتا، لیکن ایمان لانے میں ان کی غیرت، ان کی عزت و نفس کیا ہے وہ آڑے آ گئی۔
انہوں نے کہا ہم ایمان لے آئیں گے تو ہماری قوم ہمیں کیا کہے گی؟ برا بلا کہے گی کہ تم نے اس شخص کی کیا ہے بات کو مان لیا ہے اور اس پر ایمان لے آئے ہو۔ سب کچھ سچ اور حق جاننے کے باوجود انہوں نے اپنی ہردرمی برقرار رکھی اور اپنی غیرت کو سامنے رکھتے ہوئے وہ اسلام کی حقانیت جاننے کے باوجود وہ اسلام سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت جاننے کے باوجود اس سے دور رہے۔ اب یہاں پر قرآن ساری دنیا کو اپنی مثال لانے کا چیلنج دیتا ہے۔ کوئی بھی نہیں لا سکا آج تک، نہ لا سکا ہے اور نہ لائے گا آئندہ لا سکتا ہے۔ ہر مسلمان دنیا کے ماہرین علم سیاست کو چیلنج کر کے کہتا ہے کہ تم میری ایک آیت کی طرح کوئی ایک آیت بنا کر لے آؤ، لیکن ساری دنیا اس سے کیا ہے؟ عاجز ہے۔ اس سے صاف واضح نظر آتا ہے کہ یہ قرآن بالکل برحق ہے۔ لا ریب فیہ، قرآن شروع میں اللہ نے بتا دیا کہ اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہے۔ جب شک نہیں ہے تو پھر یہ بالکل سچی کتاب ہے اللہ کی طرف سے اور سچے پیغمبر پر نازل ہوئی ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔